اس میں کوئی شک نہیں کہ انڈیا نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان ایک ٹیرر سٹیٹ ہے. اب امریکہ پر بھی پریشر ہے. دراصل امریکہ میں پاکستان کو ٹیرر سٹیٹ گھوشت کرنے کے لیے ایک آن لائن مہم شروع ہوئی تھی. اس آن لائن پٹیشن پر اب تک 100,000 سے زیادہ لوگ سائن کر چکے ہیں. یعنی اب اس پٹیشن کو امریکہ میں سیریسلی لینا ہوگا, وائٹ ہاؤس کی طرف سے آفیشیل جواب دینا ہوگا. اوباما پرشاسن کو اس سوال پر, اس پٹیشن پر امریکی کانگریس میں جواب دینا ہوگا. اس آن لائن پٹیشن کی شروعات پچھلے ہفتے کی گئی تھی. پاکستان کو آتنکوادی دیکھ رہے کے لیے ڈکلیئر کرنا, یہ بتانا دنیا کو کہ پاکستان میں کس طرح سے آتنکواد کو پناہ دی جاتی ہے, اس سمے وقت کی ضرورت ہے, دیش کی ضرورت ہے. میں نے بھی اس پٹیشن پر سائن کی ہے اور میری آپ سے اپیل ہے کہ آپ بھی اس آن لائن پٹیشن پر سگنیچر کریں. نیم تو یہ ہے کہ اگر 100,000 سگنیچر ہو گئے تو 60 دن میں وائٹ ہاؤس کو جواب دینا ہوگا. لیکن بھارت سے پٹیشن جائے اور 100,000 قریب 1 کروڑ سگنیچر ہو, اسی لیے میں نے آپ سے اپیل کی ہے کہ آپ سبھی اس پٹیشن پر سائن کریں. آپ www.whiteshouse.gov اس ویب سائٹ پر وی دا پیپل پٹیشن پہ جا کر 21 اکتوبر تک اس پٹیشن پر سائن کر سکتے ہیں.